معزز سامعین گرامی، قبل اس کے کہ ذاکری البیت منتظر مہدی رونق افروز ممبر ہوں، ایک مجلس کے اعلان سماعت فرما لیں. 21 رجب کو ٹٹیال میں ایک مجلس اعظم منعقد ہو رہی ہے امام بارگاہ سادات میں، اور ملک کے نوار علماء کرام اور ذاکری نظام اس مجلس سے خطاب فرما رہے ہیں، اور ٹٹیال ہی میں ایک چودھری جنگ بہادر مرحوم مغفور مجلس کرایا کرتے تھے 25 جون کو، کافی عرصہ انہوں نے کرائی ہے، ان کا انتقال ہو گیا، اور ان کے بعد چودھری کوثر عباس صاحب بھی اسی تاریخ کو یہ مجلس کا اہتمام کرتے ہیں ہر سال. اس دفعہ کوئی ناگزیر حالات کی وجہ سے انہوں نے تاریخ چینج کر دی ہے، 25 جون کی بجائے اب یہ 5 شعبان کو ٹٹیال میں مجلس اعظم منعقد ہوگی. یہ بانی حضرات خصوصاً نوٹ کر لیں. 19 اپریل کو شارۂ سعد اللہ لال فتح جنگ میں ایک مجلس اعظم منعقد ہو رہی ہے، ملک کے نامور علماء کرام اور ذاکری نظام خطاب فرما رہے ہیں. 21 رجب کو پدراڑ میں ایک مجلس اعظم منعقد ہو رہی ہے، صبح 9 بجے مجلس کا آغاز ہوگا، سارا دن مجلس جاری رہے گی، ملک کے نامور علماء کرام اور ذاکری نظام خطاب فرمائیں گے. منارہ میں ایک مجلس ہوا کرتی ہے ہر سال 26 جون کو، وہ چونکہ رمضان آ رہا ہے اس لیے بانیان نے وہ مجلس کی تاریخ تبدیل کر دی ہے، وہ اب 26 مئی کو انشاءاللہ منعقد ہوگی. مومنین سے شرکت کی استدعا ہے. اب میں درخواست کر رہا ہوں ذاکر البیت منتظر مہدی صاحب سے کہ وہ زیب ممبر ہو اور فضائل مصاحب محمد و آل محمد بیان فرمائیں. بر محمد و آل محمد بلان تر سلوات. سلوات سارے صاحبان بابا سے بلا. اگر تکلیف نہ سمجھو تھوڑا تھوڑا اگے آ جاؤ، جڑے پچھلے 5 قدم اگے آ جاؤ. بزرگ بے شک بیٹھ رہے ہیں جنہوں سائیاں طاقت عطا کی تھی. چاچا تھوڑا اگے آئے نا، تھوڑا جا اتھے آؤ بھائی، ادھر سامنے آؤ، سامنے سامنے. جی کٹھے ہو کے بہ گئے ہیں، بابا سے بلند سلوات پڑھ. رحیم اللہ کریم اللہ باری مجلس کا پرخلوص اہتمام قبول و منظور فرما. جتنے بیمار ہیں مالک شفائے کاملہ عطا فرمائے. رحیم اللہ کریم اللہ ساڈے واجب الاحترام حکیم صاحب دی والدہ، ساڈی والدہ اس دنیا فانی تو انتقال کر کے مالک جناب سیدہ دے قدمہ چ اعلیٰ درجہ عطا فرمائے. جتنے مومن و مومنات تشریف فرمائیں مالک صاحب دی شرعی حاجات میں قبول و منظور فرما. ایک این دی سلوات پڑھو کہ ساریاں دعاواں مستجاب ہو جاواں. اگر اونچی سلوات ایک ڈھلی جی سلوات پڑھو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ
ربہی مسکینم و یتیمم واسیرا بواز بلند صلوات وسلم اشرف الانبیاء ਕਸੀਦਾ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਦੋ ਤਿੰਨ ਸੁਣਾਉਣੇ ਅਤੇ ਕਸੀਦਾ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਅਹਿਲ ਸੁਨਤ ਦੇ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਪੀਰ ਪੀਰ ਨਸੀਰੁਦੀਨ ਨਸੀਰ ਗੋਲੜਾ ਸ਼ਰੀਫ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਲਾਮ ਔਰ ਹਕੀਕਤ ਹਨ ਮਜਲਿਸ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹੀਏ ਮੋਟਰ ਵੇ ਤੇ ਚੜਿਆ ਇਕਦਮ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਯਾਰ ਅੱਜ ਪੀਰ ਨਸੀਰੁਦੀਨ ਨਸੀਰ ਦਾ ਕਲਾਮ ਸੁਣਾਉਣਿਆ ਚਾਹ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਸ਼ਾਇਰ ਸਨ ਅਹਿਲ ਸੁਨਤ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਕਾਫੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਹਨ ਕੁਛ ਸੈਦ ਫਕੀਰ ਮੈਨੂੰ ਗਿਫਟ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਲਿਬਾਸ ਮੈਂ ਖੁਦ ਪਵਾਇਆ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਅਹਿਲ ਸੁਨਤ ਦੇ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਪੀਰ ਪੀਰ ਨਸੀਰੁਦੀਨ ਨਸੀਰ ਉਹ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਕਿਆ ਲਿਖਦੇ ਪਏ ਮੰਜ਼ਰ ਫਿਜ਼ਾਏ ਦਹਰਮੇ ਮੰਜ਼ਰ ਫਿਜ਼ਾਏ ਦਹਰਮੇ ਸਾਡਾ منظر فضائے دہر میں سارا علی کہے جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کہے کیا بات ہے کیا بات ہے نا خیرات سے اٹھ رہے مالک سلام میں پھر پڑھ دلیا پھر پڑھ دلیا منظر فضائے دہر میں اور حقیقت بابا جی آج کل میری مجالس میں داد دی خاطر نہیں پڑھیا کیونکہ میں تبلیغ دی خاطر مجلسہ پڑھیا اور خوشنودی امام زمانہ دی خاطر میں پاکستان بلکہ پوری دنیا جو اتنی داد لے لی کہ میری عمر گھٹ ہے داد پھر زیادہ ہے لیکن کچھ بندہ اس سٹیج سے آ جاتا ہے تو پھر وہ داد واسطے نہیں تبلیغ واسطے میں تبلیغ واسطے آج کل مجالس پڑھیا منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے جسم دیکھتا ہوں نظارہ پیر نسیرُدیٖن نسیر گولڑا شریف والے اپنی کتاب چ کیا لکھتے پین مرحبی دنی میں ہے سرے خیبر پڑا ہوا مرحبی دنی میں ہے سرے خیبر پڑا ہوا اٹھے اب نہیں کہ یہ مارا علی کہے اللہ کیا بات جیو چاچا جی مالک سلامت اینا ہتھوں امام زمانہ دے جی ظفر شاہ جی سید مالک سلامت رکھے اللہ حکم پھر پڑھ دلیا پھر پڑھ دیا سیدادہ تہاڑے حکم دی تمیل نال پھر پڑھ دلیا پی نصیرت نصیر گولڑا شریف والے کیا آکھدے پے مرحبی دلی میں ہے سرے خیبر پڑا
امام زمان جڑے ادب سن دے پین مالک تو انہوں سلامت رکھے زندگی دے راز ہوئے بابا جی حجت خدا دے متعلق بھی نصیرت نصیر کیا آخ دے پین اے شیر دی دعا میں تواڑے کو لینی دا دعا میں تواڑے کو لینی صاحب سخن لو تشریف فرماؤ بھائی جان عظمت امام زمانہ چاچا غلام علی بڑے حکیم صاحب سیر اٹھاؤ حلالی بھی نصیرت نصیر گولر شریف والے کیا آخ دے پین آسار پڑے کے مہا سے کمینے دا محتاج نہ کہتے اللہ اکبر جیسے ظہور پھر سے دوبارہ علی کا ہے اثار پڑھ کے مہدی دورہ کے یوں لگ جیسے ظہور پھر سے دوبارہ بولو دوبارہ علی کا ہے چاچا جی پی نصیر الدین نصیر دے کول مریدین آ گئے مریدین اندر سرکار اسی جتنی تواڑیاں کتاباں لکھی ہیں ہر کتاب جو مولا علی دا ذکر ہے اہل بیت دا ذکر ہے کتے تسی شیعہ تے نہیں ہوگے جدو آکھیا کتے تسی شیعہ تے نہیں ہوگے پی نصیر دے نصیر اپنے مریدین دے نال مخاطب ہو کے گل کیتی ہے تم دخال دے رہے ہو عقیدت کے باب میں نصیرت نصیر اپنے مریدین دے پاس لے کے گل کیتی ہے تم دخال دے رہے ہو عقیدت کے باب میں تم دخال دے رہے ہو عقیدت کے باب میں دیکھو یہ ماں اللہ مالک سلام ہاتھ کی سے کمی نہیں تو محتا جی کرا جی بھائی پھر پڑھ دے لیا پھر پڑھ دے لیا آگا صاحب پی نصیر و نصیر اپنے مریدین دے پاس لے کے گل کیتی ہے تم دخال دے رہے ہو عقیدت کے باب میں دیکھو یہ معاملہ تو ہمارا علی کا ہے اللہ اکبر کیا روحانیت ہے چلو آقا صاحب شاعر ہو اے شیر تواڈی نظر اتنا پیارا پی نصیر الدین نصیر اہل سنت پیر ہیں اتنا خوبصورت شعر آ سر اٹھاؤ حلالیو اے میرا پسندیدہ شعر ہے جڑا میں تونوں سنا لگا جی کرا جتنا پیارا کلام پیر صاحب کا پڑھ گیا جتنا پیارا منتظر میں بھی پڑھ گیا اتنا پیارا نعرہ مارو دولت بلند کر کے کل ایمان کل قرآن نعرہ مالک سلامت رکھے لو حکیم صاحب جڈا وڈا نعرہ مارے میں اڈا وڈا شیر پڑھ لگا سر اٹھاؤ حلالیو پی نصیر الدین نصیر گولر شیر والے کیا لکھ دے پین گل کا جمال مظہر گل میں ہے اکسلے
چلو دو میں بھرا ہیں تو تواڈی نظر سر اٹھاؤ حلالی کھل گیا جمال مزے ہرے گل میں سلامت رکھے جناب سیدات ون وسا رکھے آباد و شاد رو کوشش کر دیئے کچھ نما پڑھیے تے قصیدہ ایک بالکل نما جا تہن سنا لگا تسی نہ آندے ہو سکتا میں قصیدہ لکا لیندا لیکن اون شاید تشریف فرماؤ ایتھے قصیدے دا مل پینا میں اج قصیدہ جڑا سنا لگا جناب سلیمان تے جناب ابو ذر دا مکالمہ ذاکر ہسٹری چ پہلے سرکار سلیمان دی قصائد دی شکل چ فضائل نہیں پڑھے گئے جی میں تو ایک پورا مکالمہ سنان لگا سرکار سلیمان تے جناب ابو ذر تھا طبیعت ہے چاچا جی جناب سلیمان باغ دے وچ ٹہل رہے آخر سر چہرے تے عجیب جی مسکراہٹ ہے عجیب جا چہرہ کھلیا ہویا ہے جناب ابو ذر پاس کول آ کے آندے اب سلیمان خیر تا ہے تیرے تے عجیب جی مسکراہٹ ویکھ رہے تیرے چہرے تے سرکار سلیمان ابو ذر دے پاس لے کے جڑی گل کیتی سناوا مدحت کی لہروں میں تو گیا نہیں آئے یوں دل میں فضائل ٹھہرا علی کا مدحت کی لہروں میں تو گیا نہیں آئے یوں دل میں فضائل کتاب خدا کی پڑھی چار پھر بھی یہ سلیمان سمجھا نہ رتبہ علی کا اللہ تھوڑی آواز یہ سلیمان سمجھا رتبہ علی کا بابا جی شیر سننے اللہ اکبر قصیدہ ہوئے قصیدہ تے ایک دو ہی بڑے ہوندے مالک سلامت رکھے یہ سلیمان نے سمجھانا رتبہ علی کا سرکار بزرگ کے آواز ایک کہندے سلیمان میں کیا ویکھ رہا ہنج جانا دن ہو جاندا ہنج جانا رات ہو جاندی تیرے ایک سائڈ تے دن ایک سائڈ تے رات ایک کیویں اس لیے سرکار سلیمان ابو ذر دا موڈا ہلا کے کیڑی گل کیتی ائی میں دل کی سفیدی کو بھی رات کر دوں
اکبر. اس لیے سرکار سلیمان آپ کیوں نہیں بول رہے؟ آپ تو ایسے لگ رہا جیسے سوئے ہوئے ہیں، نوجوان ہیں، ہاتھ کھول کے بیٹھے. مالک سلامت رکھے. اس لیے سرکار سلیمان ابو ذر کے پاس دیکھ کے کہڑی گل کیتی ہے، میں دل کی سفید تصویر میں سنتا ہوں اکثر، عبادت پہ میری ہے پہرا علی کا. اللہ اکبر، کیا بات ہے! اللہ اکبر. گل عقیدے نال ہے، جدا عقیدہ بلند ہے وہ بندہ بولے گا، جدا عقیدہ بلند نہیں وہ انج کرے گا. اللہ اکبر. سر اٹھاؤ حلالیو. اس نے سرکار سلیمان آکھے آ میں تینوں اپنا عقیدہ دسا ابو ذر. اس نے سرکار سلیمان ابو ذر دے پاس لے کے کیڑی گل کیتی ہے، ولایت کی باس مار فاطمہ گتا ہوں میں خود اپنی موت کا دن جانتا ہوں. اکبر. اس لیے سرکار سلیمان ابو ذر دے پاس لے کے کیڑی گل کیتی ہے، ولایت کے پاس مدد مانگتا ہوں میں خود اپنی موت کا دن جانتا ہوں، میری آنکھوں سے جب شروع کر لگا. شاہ جی وہ تو میری تمید آئی، قصیدہ تو میں ہوں شروع کر لگا. سر اٹھاؤ حلالیو. جناب ابو ذر نے سلیمان دیاں گلاں سنیاں، پریشان ہو کے بھجیا جناب رسول خدا دے کول کہ سرکار رسول خدا ممبر پاک تے تشریف فرمائے. سرکار نے رسول خدا نے جناب رسول کائنات نے ابو ذر نو آندیاں ویکھے تے سرکار کیا ویکھ رہے ہیں کہ ابو ذر دے چہرے تے پریشانی ہے. سرکار فرمایا ابو ذر خیر تا ہے، اتنی پریشانی؟ سرکار ابو ذر جناب رسول خدا دے پاس لے کے کیڑی گل کیتی ہے، اے میرے نبی اب ہوئی التہا ہے، بتاؤ نہ مجھ کو یہ سلیمان کیا ہے. جڑا ہاتھ تھلے رہ گیا، جڑا ہاتھ تھلے رہ گیا، اوئے ہوئے کتنے لے جا میں سلیمان پریشان ہے، ابو ذر پریشان ہے. کیوں پریشان ہے؟ اس نے سرکار ابو ذر نبی پاک دے پاس لے کے کیڑی گل کیتی ہے، اے میرے نبی اب ہوئی التہا ہے، بتاؤ نہ مجھ کو یہ سلیمان کیا ہے، کئی بار مجھ کو نسیری ہے لگتا یہ پڑھتا ہے ایسے قصیدہ علی کا. مالک سلامت رکھے. کیا بات ہے حکیم صاحب! مول پا چھڑے جگوال والے ہو جڑا بھائی، سیدہ سلامت رکھے، تہاڈی خیر ہوئے، اللہ تہاڈا سایہ سلامت رکھے. جی تہاڈی کیا بات جی! مال پھر پڑھ دینے آ، پھر پڑھ دینے آ، تہاڈی خیر ہو. دل کی مراد پائے گا، اپنے دشمن کو زہر پائے گا، مولا اس کے رزق میں سے وہ فرمائے گا، دانت بلند کر کے کل ایمان کل قرآن لائے گا. اللہ اکبر! کیا بات ہے، کیا بات ہے! پھر پڑھ دئیے. سرکار صلی اللہ ابو ذر نبی پاک دے پاس لے کے کیڑی گل کیتی ہے، اے میرے نبی کیا ہے، کئی بار مجھ کو
یہ پڑھتا ہے ایسے قصیدہ علی کا. اللہ اکبر. یہ پڑھتا ہے ایسے قصیدہ علی. کاش میرے پار ہوں دے آج میں تینو پرواز ہو کے سڑا دا یہ شیر. آغا صاحب بولنا اس بندے جس بندے دی زبان تے علی ولی اللہ دی مہر لگی ہے. تو اے بندے نہ میری گالی نہیں گال عقیدے نالے جس عقیدہ بلند ہے وہ شیر تے بولے گا. اللہ اکبر. آؤ بسم اللہ کرا بھائی. بسم اللہ. مالک سلامت رکھے میرا بھائی قبلہ وسیم بلو سلام تشریف لائن. بس بھائی دا آنے ہی میرا جانا ہے. مالک سلامت رکھے. چاچا جی توجہ کرنی ہے. جدو سرکار ابو ذر نے گل سنی نا کئی آخ ہے کئی بار مجھ کو نسہری ہے لگتا یہ پڑھتا ایسے قصیدہ علی کا. نبی پاک ابو ذر دی گل سن کے مسکرائیں. سرکار فرمائے ابو ذر پریشان نہ ہو آ میں تینوں دسا سلیمان کیا ہے. ابو ذر جو تیرے ذہن میں خدا ہے وہ سلیمان کے ذہن میں مرتضیٰ ہے. بیٹھے ہو جڑے ہاتھ تھلے رہ گئے. پریشان ہو آ میں تینوں دسا سلیمان کیا ہے. ابو ذر جو تیرے ذہن میں خدا ہے وہ سلیمان کے ذہن میں مرتضیٰ ہے وہ سجدہ خدا کو بساتا ہے آنکھوں میں چہرہ علی کا. مالک سلامت رکھے. بساتا ہے آنکھوں میں چہرہ علی کا. سرکار ابو ذر مسکرا پے واپس آئیں جناب سلیمان کو اندر. یار سلیمان واقعی تیرے تو بڑی درجیاں تے فائد ہیں. پک ہو گیا اتنی عظمت اتنی فضیلت نبی پاک تصدیق کر چھڑی اتنی عظمت اتنی شان لیکن مینو دس تے صحیح کیویں پائی ہو. اللہ اکبر. اتنی فضیلت کیویں پائی ہو. اس لیے سرکار سلیمان ابو ذر دا موٹا ہلا کے کیڑی گل کیتی آئی. جو احمد کے سلام ہے اتنی عظمت اتنی شان کیویں پائی. اس لیے سرکار سلیمان شاہ جی ابو ذر دا موڈا ہلا کے کیڑی گل کیتی آئی. جو احمد کے پھر پڑھ دے لیا پھر پڑھ دے لیا. مالک سر نمبر جناب تے پھر پڑھو جی پھر پڑھ دے لیا. اتنی عظمت سلیمان کیویں پائی ہو. اس لیے سرکار سلیمان ابو ذر دا موڈا ہلا کے کیڑی گل کیتی آئی. جو احمد کے کاندوں پہ اثر ہے رہتے وہ حسنین مجھ کو بنا نہ
حضرت کا علی کا بہت شکریہ تو اندر سے ملتا ہے صدقہ علی کا بس بہت روحانیت ہے مجلس پانی یا 7 منٹ بعد بھیڑ آئیے بھیرا دلاش تھے تو سائے کتی توڑیاں نسل آباد رہے اس لینڈ دا حکم ہے بھائی نے حکم کیتا ہے میں حکم دیتا مل وہی بہن سنا کے وہ جلدی نہ ایسے بین آئی ہے بھیرا دی لاش تے میں پڑھ چھڑے تو سن چھڑے سید ہے گھر دی گل ہے مینوں آندا بیٹا ایک واری بھین بھیرا دا نا وت چھا بھیڑ آئیے بھیرا دی لاش تے اللہ اکبر اللہ اکبر حکیم صاحب رو کے دی حسین میں تینوں کیا آکھے رو ماں ہائے سن سوا گئے سے حسین میں تینوں کیا آکھے رو ہائے تیرے تے واجب ہے ہائے کر دے بھی اچھا حکیم صاحب برداشت کرے سو جدو آخی بھیڑ بھیرا دی لاش تے آئیے رو کے آدھی حسین اج میں تینوں کیا آپ کے رواں اج صاحب لاش چ آواز آئیے بھیڑ مینو رئیس مدینہ آپ کے رو بھیڑ مینو نواب کربلا آپ کے رو بھیڑ مینو رئیس مدینہ آپ کے رو بھیڑ مینو نواب کربلا آپ کے رو چکوالا لے واگا صاحب نواب کربلا دا نام آئے بھیڑ بھرا دے پاس لے کے دی حسین ویک تا سہی نوابا دیا بھیڑا اے جا لیا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ الحمدللہ اللہ تھوڑی ہائے قبول کرے جناب سیدہ اس اجر عظیم عطا فرما حسین ویک تا سہی نوابا دیا بھیڑا اے جا بس اگیم صاحب جس وین دا حکم ہے طویل نال مصائب میرا بھائی انشاءاللہ پڑھے گا مصائب دے حوالے نال بہت بڑا نام ہے ڈھی ڈال گیا خیر ڈاویں دا ہائے کر دینا ہائے کر دینا ہائے کر سوکھا ڈھی ڈھلے کیوں صحیح ہے زیادہ سوکھا ڈھی ڈھلے ڈھال گیا خیر ڈاویں دا اللہ حکم اللہ حکم جڑے نہیں ہائے کر سکے چاچا غلام محمد میں پھر آخر ڈھل گیا آخر ڈاویں تے خنجر ہیٹھ نماز پڑی گئی سجاد ہے جے چادر دے عباس دامن ہو اکھا ظفر شاہ اکھا گی رومن دلال مقصد اللہ تواڈا کرلانا سہن ہارا قبول فرمائے تواڈے آکھن تے میں ول پڑدا
تے کوئی روے یا نہ روے سید بیٹھ بابا جی اوکھا تے سوکھا چاک خیمے نوں باج لگی ہوئی اوکھا تے سوکھا چاک آقا سجا نوں کربلا دی سرزمین تے لٹا چھوڑا ہے بی بی رو کے آنی سجا دکھی بال دیکھ میں لٹی گئی ہوں دیکھ بابا مارا گیا ہے سارے مارے گئے جناب سجا نے اکھی کھولی سجو دے نے کھبو دے نے آوازے کے دے پھوپھی اماں خیمے کل گئے ہائے پھوپھی اماں خیمے کل گئے بی بی رو کے آ دیا تیرا پیو کٹھا میں دہ دی رہی ہاں تے تے کو نہیں سجا دی جگایا میرا حوصلہ وے کہ میں نہیں ڈسیا جدو شمر خیام چ لو حکیم صاحب جس وین دا بھائی حکم کیتا ہے میں وہ وین سنا لگا جس وین تے بہن بھیرا دی مہر لگی بھائی وسیم بہن بھیرا دی لاش تے کیویں آئی ہے تسا آخیا ہی نا انج آئی ہے نا دیاں دے پیو بیٹھے ہو بھیڑی دے بھیرا بیٹھے ہو ہائے کر دے وی تہن دسا چار سال دی سیدزادی پیو نو لبدے لبدے کیویں آئی ہے پیو دی لاش تے آئی ظفر شاہ نکے نکے ہاتھ پیو دے سینے تے رکھس جڑا وین کیتا ہے اکھ کھول بابا ہائے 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 کچھ بول بابا ٹپیا چلک دی میں بڑی اوکھی آئی دلا ہائے کی دی توڑیا دس بابا اللہ اکبر معافی مکانی بیٹھے ہو دھی پیو دی لاش نکل کے ہاتھ بن کے آدھی ہاتھ کھول اکھ کھول بابا کچھ بول بابا ٹپیا چلک دی میں بڑی اوکھی آئی ٹپیا چلک دی میں بڑی اوکھی آئی رو رو کے آدھی اکھ کھول بابا کچھ بول بابا اکھ میں اکھ کھول بابا کچھ بول بابا شمر تو ڈر دی میں بڑی اوکھی آئی اللہ اکبر جنا ہائے کیتی تواڑیاں دھیاں تے پردے ہون جی کرا سجدہ رو رو کے نکل کے ہاتھ پیو جی آزادار ہے ماتمی ہے مینوں آندا ہے منتظر مہندی اس لانتی شمر دی کوئی اپنی دھی کوئی نہیں اللہ اکبر نکل نکل ہاتھ پیو دے سینے تے رکھ کے رو رو کے آدھی اکھ کھول بابا کچھ بول بابا شمری تو ڈر دی میں بڑی اوکھی آئی ہائے کر دے وی رو رو کے آدھی بابا دیکھتا صحیح میرے کان بھی زخمی میرے ہاتھ بھی زخمی میرے کان بھی زخمی میرے ہاتھ بھی زخمی دھم رات پئی ہائی میں تینوں گھنن آئی صدقے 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 اللہ اکبر جنا ہائے کیتی تواڈی نسل آباد رہ برداشت کرے سو جمرا کھا نکل کے ہاتھ پیو دے سینے تے رکھ رو رو کے اندی بابا دیکھتا سہی میرے کان وی زخمی میرے ہاتھ وی زخمی دھم رات پئی ہائی میں تینو گھننے آئی رو رو کے اندی بابا دیکھتا سہی ہر پاسے دھوئے ہر پاسے دھوئے لبدا نہ تو اے تیری بھین ڈر گئی میں تینو دسنے آئی
اچھا پاکستان دی میں پونے پونے چکر لایا جڑا جتا دی تاریخ گندا قران وی پڑھیا اس تے رات دی یاد دی لنڈ تے میں انا بڑے سفید کپڑے بڑے خوبصورت میں تے لنڈ دی لنڈ آج تو سر تیرے الفاظ کٹی پاکستان وی چکر لا کے دیکھیا اے لفظ نہیں اللہ نہیں سنی چھڈ نہ مت تیری ماں دی اللہ اکبر اچھا ایک مصائب دا ہور جملہ کا صحیح ہے زیادہ لا شواز آیا تھی سکینہ او میرے سینے تے سمن علی تھی میری شہادت دے بعد کی بے گزری جڑا پیو نو ڈے کے وین کیتا سناوا سن حال بابا وے لج پال بابا سن حال بابا وے لج پال بابا شمر لے ساڈے او خیمے جلائے نے سن حال بابا وے لج پال بابا شمر لے ساڈے او خیمے جلائے نے نکل کے ہاتھ پیو دے سینے تے رکھ کے رو رو کے آئی آئی بابے تے جن کے سکینا آکے شام غریبا تو تھوڑا جا پہلے شام غریبا تو تھوڑا جا پہلے گھر تن تے نیتے جا خنجر چلائے نے گھر تن تے نیتے جا خنجر چلائے نے اس شخص